अस्सलाम वालेकुम 9th क्लास, वेलकम बैक टू माई चैनल SW एजुकेशन। तो स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे डैफोडिल्स चैप्टर नंबर 3 9th क्लास न्यू बुक जो कि 2025 में आई है। ठीक है, उसकी आज हम करेंगे क्वेश्चन आंसर। ठीक है, तो इसकी डैफोडिल्स की जो समरी है वो मैं पहले आपको करवा चुकी हूँ। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो आप उसको भी देख सकते हैं। और जो वीडियोस को शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें एंड प्रेस द बेल आइकॉन सो दैट यू कैन गेट द नोटिफिकेशन ऑफ माई कमिंग वीडियोज़। तो हम इतने अच्छे से करेंगे आज इन क्वेश्चन आंसर को। आपको एक एक वर्ड का मीनिंग भी बताऊंगी, जितनी टर्म्स हैं उनके कॉन्सेप्ट भी दूंगी। ठीक है, कि आपको ये वाला जो क्वेश्चन है इनको याद करते हुए रट्टा नहीं लगाना पड़ेगा। ठीक है, तो शुरू करते हैं। व्हाट इज द सेंट्रल थीम ऑफ द पोइम डैफोडिल्स। कहते हैं डैफोडिल्स जो पोइम है इसका मरकजी ख्याल क्या है, यानी कि वो खास नुक्ता क्या है जिस पर बात की गई है। द सेंट्रल थीम ऑफ द पोइम इज द ब्यूटी ऑफ नेचर। कहते हैं कि नज़म का जो मरकजी ख्याल है, मरकजी मजमून है जो, वो है जी फितरत का हुस्न। ठीक है, कुदरती खूबसूरती के बारे में बात की गई है। ठीक है, डिस्क्राइब द सेटिंग वेयर द पोइट्स सॉ डैफोडिल्स। कहते हैं वो सेटिंग बयान करें जहां डैफोडिल्स को शायर ने देखा था, पोइट ने देखा था। ठीक है, सेटिंग का मतलब होता है कि वो जगह कौन सी थी, वो टाइम कौन सा था जहां पोइम को पोइट ने सेट किया। ठीक है, हाउ डज दिस सेटिंग कंट्रीब्यूट टू द ओवरऑल मूड ऑफ द पोइम। वो कहते हैं कि ये जो तरतीब है नज़म की, ये जो सेटिंग है वो नज़म की जो ओवरऑल उसका मिजाज है उसमें उसकी कैसे मदद करती है। ठीक है, एक सिचुएशन क्रिएट करने में, खूबसूरत सिचुएशन को क्रिएट करने में, ठीक है, ये सेटिंग कैसे मदद करती है नज़म की। ठीक है, द सेटिंग ऑफ द पोइम इज अ लेक। कहते हैं जो पोइम की तरतीब है वो है जी, इसमें क्या चीज़ें शामिल है, एक लेक शामिल है, एंड ट्रीज और खूबसूरत पौधे शामिल हैं, दरख्त शामिल हैं, वेयर द पोइट सॉ द डैफोडिल्स, जहाँ शायर ने डैफोडिल्स जो फूल थे उनको देखा। दिस सेटिंग एड्स ब्यूटी टू द मूड ऑफ द पोएम। और ये जो तरतीब है, ये सेटिंग है नज़म के मिजाज में खूबसूरती का इजाफा करती है। ठीक है, यानी कि जो नज़म का मिजाज है उसको मजीद खूबसूरत बनाती है। ठीक है, हाउ डज द पोएट डिस्क्राइब द डैफोडिल्स। कहते हैं कि शायर ने डैफोडिल्स को कैसे बयान किया है। व्हाट इमेजरी डज ही यूज टू ब्रिंग देम टू लाइफ। कहते हैं उसने किस तरह की इमेजरी को यूज किया है, ठीक है, उनको जानदार के तौर पर पेश करने के लिए। किनको, डैफोडिल्स को। ठीक है, डैफोडिल्स को जानदार के तौर पर पेश करने के लिए उसने कौन सी इमेजेस या तस्वीरों का इस्तेमाल किया है। द पोइट डिस्क्राइब्स, पोइट बयान करते हैं द डैफोडिल्स एज स्टार्स। पोइट कहते हैं कि जो डैफोडिल्स हैं वो सितारों की मानद हैं, दैट शाइन, जो कि चमकते हैं, एंड ट्विंकल, और वो टिमटिमाते हैं, ऑन द मिल्की वे। मिल्की वे का मतलब होता है आधी रात के वक्त जब जो आसमान है वह तारों से भरा होता है। ठीक है, शायर जो डैफोडिल्स हैं उनको सितारों के तौर पर बयान करते हैं जो आधी रात पर चमकते भी हैं और टिमटिमाते हैं। आइडेंटिफाई एंड एक्सप्लेन द यूज ऑफ पर्सोनिफिकेशन इन द पोइम। कहते हैं कि इस नज्म में पर्सोनिफिकेशन को पहले उसकी शिनाख्त करें, उसको ढूंढें और फिर उसको बयान करें कि शायर ने किस तरह पोइम में पर्सोनिफिकेशन का यूज किया है। अब पर्सोनिफिकेशन में भी आपके लिए एक न्यू वर्ड हो। पर्सोनिफिकेशन एक लिटरेरी क्या कह लें कि एक टर्म है। ठीक है, यानी कि लिटरेचर में यूज की जाती है, इंग्लिश लिटरेचर में। ठीक है, तो पर्सोनिफिकेशन का मतलब होता है कि किसी नॉन ह्यूमन थिंग को ह्यूमन वाली खसूसियात दे दी जाएं। ठीक है, यानी कि कोई भी चीज़ जो कि इंसान नहीं होती, चाहे वो पौधे हैं या कोई नॉन लिविंग थिंग है, ठीक है, या जानवर है, तो हम उनको इस तरह बयान करें कि उसमें इंसानों वाली कोई खसूसियत आ जाए। ठीक है, इसको कहते हैं पर्सोनिफिकेशन। इसके बारे में आपके पेपर में ज़रूर पूछा जा सकता है। क्वेश्चन तो नहीं आएगा, इसकी डेफिनेशन नहीं आएगी, लेकिन इसके अबाउट MCQs आ जाएंगे। ठीक है, 4 ऑप्शन आएंगे, आपने टिक करनी होगी कि पर्सोनिफिकेशन कौन सी है इसमें। ठीक है, तो आपने इंशाल्लाह जब मैं इसकी एक्सरसाइज करूंगी तो पर्सोनिफिकेशन को डिटेल से डिस्कस करेंगे तो सारी समझ आ जाएगी आपको। ठीक है, इन द पोइम डैफोडिल्स डांस एंड वेव लाइक ह्यूमन बीइंग। कहते हैं कि जो पोइम है उसमें जो डैफोडिल्स हैं वो डांस करते हैं और लहराते हैं, रक्स करते हैं, लहराते हैं, किसकी तरह, ह्यूमन बीइंग की तरह। और ये क्या है जी, डांस एंड वेव, ये ह्यूमन कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, क्वालिटीज हैं। ठीक है, तो इसको डैफोडिल्स को ये दे दी गई हैं। ठीक है, ये वाली क्वालिटीज ह्यूमन बीइंग की, तो ये होती है एक्चुअली पर्सोनिफिकेशन। दे फ्लटर लाइक अ ग्रुप ऑफ बर्ड्स। ठीक है, वो परिंदों के एक ग्रोह की तरह वो फड़फड़ाते हैं। फ्लटर का मतलब होता है फड़फड़ाना। ओके, क्वेश्चन नंबर 5 हम देखते हैं। व्हाट इज द इफेक्ट ऑफ राइम स्कीम ऑन द पोइम्स रिदम एंड फ्लो। कहते हैं कि राइम स्कीम के क्या असरात हैं पोइम के रिदम और फ्लो पर। रिदम का मतलब होता है जी ताल, और फ्लो का मतलब होता है बहाव, और राइम स्कीम का मतलब होता है हम काफिया अल्फाज किसी भी नज्म में, चाहे इंग्लिश की है या उर्दू की है। ठीक है, तो एंड पर होते हैं, एक रदीफ होता है और एक काफिया होता है। रदीफ तो होते हैं ना सेम वर्ड्स
جو ساتھ چلا آتا ہے بالکل اینڈ پہ، ٹھیک ہے، شعروں کے، لیکن اس ردیف سے پہلے ہم قافیہ الفاظ ہوتے ہیں جن کی ایک جیسی آوازیں پروڈیوس کرتے ہیں، تو پھر ایک خوبصورتی پوئم میں پیدا ہوتی ہے، ایک ردم کریٹ ہوتا ہے، ایک تال کریٹ ہوتی ہے، ٹھیک ہے. تو کہتے ہیں یہ رائم سکیم کیا اثر ڈالتی ہے پوئم کے ردم اور فلو میں، ٹھیک ہے. دا پوئٹ یوز دا ABCC رائم اسکیم ان دا پوئم. آپ نے بس اس کو ایسے یاد کر لینا. آئی ہوپ کہ اس طرح کے کوشچن آپ کے پیپر میں نہیں پوچھے جائیں گے بورڈ کے ایگزام میں، لیکن آپ پھر بھی آپ نے اس کو دیکھ لینا، ٹھیک ہے. یہ والی رائم اسکیم انہوں نے یوز کی ہے. دا رائم اسکیم ہیز اے گڈ افیکٹ آن پوئمس ردم، ٹھیک ہے. جو رائم اسکیم ہے، جو ہم قافیہ الفاظ ہیں، وہ نظم کے تال پر، ٹھیک ہے، اور بہاؤ پر، اینڈ فلو، بہاؤ پر بہت اچھا اثر ڈالتے ہیں، اینڈ کریٹس ردم، اور ساتھ یہ تال کو بھی پیدا کرتے ہیں، ٹھیک ہے. کوشچن نمبر 6 ہے وائی ڈو یو تھنک دا پوئٹ ڈسکرائبز دا ڈیفوڈلز ایز جوکن کمپنی. جوکن کمپنی کا مطلب ہوتا ہے خوشگوار ساتھ. کہتے ہیں کہ آپ کے خیال میں شاعر نے ڈیفوڈلز کو خوشگوار ساتھ کیوں کہا ہے؟ واٹ امپیکٹ ڈو دے ہیو آن ہم، اور ان کا اس پر یعنی کہ پوئٹ پر کیا اثر ہے، ٹھیک ہے، یعنی کہ ڈیفوڈلز کا. آئی تھنک دا پوئٹ ڈسکرائبز دا ڈیفوڈلز ایز جوکن کمپنی. میرے خیال میں شاعر نے ڈیفوڈلز کو ایک خوشگوار ساتھ کہا ہے، بیکاز کیونکہ ہی فارگیٹس ہز ورز ان دیئر کمپنی، کیونکہ وہ ان کی کمپنی میں، ان کے ساتھ میں اپنی ساری پریشانیاں بھول جاتے ہیں. ورز کا مطلب ہوتا ہے پریشانیاں، فارگیٹس بھولتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ بھول جاتے ہیں اپنی پریشانیاں ان دیئر کمپنی، ان کی صحبت میں، یعنی ڈیفوڈلز کی صحبت میں. دے ور ڈانسنگ اینڈ ویونگ ان اے ہیپی اینڈ نوٹی موڈ. وہ خوشی اور شرارتی موڈ میں ناچ رہے ہیں، تھے، ٹھیک ہے، ور ہے نا، ناچ رہے تھے اور لہرا رہے تھے، ٹھیک ہے. دے ور ڈانسنگ، وہ ناچ رہے تھے، اینڈ ویونگ، لہرا رہے تھے، ان ہیپی اینڈ نوٹی موڈ، خوشی والے اور شرارتی موڈ میں. آئی ہوپ آپ سمجھ رہے ہوں گے. اور آپ نے جو بھی کرنا ہے، ٹرانسلیشن کرنی ہے، آپ نے کوشچن آنسر کرنے ہیں، آپ نے MCQs یاد کرنے ہیں. کسی چیز کو پلیز رٹا نہ لگائیے گا، کیونکہ اب جو ہمارا سلیبس چینج ہو کر آیا ہے، اس کا مقصد ہی یہ ہے کہ بچوں کو کنسیپچول اسٹڈی کروائی جائے، اور پیپر بھی آپ کے کنسیپچول ہی ہوں گے. تو کسی چیز کو رٹا نہیں لگانا، خدا را، ٹھیک ہے. اگر میں آپ کو پڑھا رہی ہوں تو اس کا مطلب ہے آپ کو سمجھاؤں. ویسے تو کی بک ہے تو آپ دیکھ کے رٹا لگا سکتے ہیں سمجھانے کی ٹیچر کو، یا کوئی آن لائن آپ کو ویڈیو دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے، ٹھیک ہے. تو آپ کو جو چیز سمجھ میں نہیں آتی آپ ٹیچر سے پوچھیں، آپ ویڈیوز دیکھیں، لیکن آپ نے سمجھ کے کرنی ہے، ٹھیک ہے. انٹرنیٹ کا آپ صحیح یوز کیا کریں، بجائے اس کے کہ گیمز کھیلیں یا سارا دن ٹک ٹاک پہ یا اسکرولنگ کرتے رہیں آپ یوٹیوب پہ، ٹھیک ہے. دا پوئٹ مینشن دا بلس آف سولیٹیوڈ. بلس آف سولیٹیوڈ کا مطلب ہوتا ہے، بلس کا مطلب ہوتا ہے خوشی، اور سولیٹیوڈ کا مطلب ہوتا ہے تنہائی. پوئٹ نے مینشن کیا ہے، بیان کیا ہے تنہائی کی خوشی کو. وٹ ڈو یو تھنک ہی مینز بائی دس. آپ کا کیا خیال ہے کہ اس سے کیا مراد ہے شاعر کی. اینڈ ہاؤ ڈو دا ڈیفوڈلز کنٹریبیوٹ دس فیلنگ، ٹھیک ہے. اور جو ڈیفوڈلز ہیں وہ اس احساس کو کس طرح بڑھاتے ہیں، کس طرح تقویت دیتے ہیں. کنٹریبیوٹ کا مطلب ہوتا ہے مدد کرنا، ٹھیک ہے، تقویت دینا، ٹھیک ہے، ایک پازیٹیو افیکٹ میں یہ چیز یوز کی جاتی ہے کنٹریبیوٹ، ٹھیک ہے. ڈیفوڈلز اس احساس کو کس طرح تقویت دیتے ہیں. اوکے، اس کا آنسر دیکھتے ہیں کوشچن نمبر 7 کا. دا پوئٹ مینشنز دا بلس آف سولیٹیوڈ ان دا پوئم. پوئٹ نے تنہائی کی خوشی کو مینشن کیا ہے پوئم میں. بائی دس، اس سے ہی مینز دیٹ سولیٹیوڈ از دا، اس سے ان کی مراد یہ ہے کہ تنہائی، سولیٹیوڈ از اے گریٹ بلیسنگ ویئر ون فیلز کمفرٹ. وہ کہتے ہیں کہ تنہائی ایک عظیم نعمت ہے جو انسان کو سکون مہیا کرتی ہے. دا ڈیفوڈلز ایڈ بیوٹی ٹو دس سولیٹیوڈ. اور ڈیفوڈلز اس تنہائی کی خوبصورتی میں مزید اضافہ کرتے ہیں. ایڈ کا مطلب ہوتا ہے اضافہ کرتے ہیں، بیوٹی کا مطلب خوبصورتی میں مزید اضافہ کرتے ہیں. کس کی خوبصورتی میں؟ تنہائی کی خوبصورتی میں، ٹھیک ہے. اس کے بعد کوشچن نمبر 8 ہے جی، یہ لاسٹ کوشچن ہے. اس طرح کا کوشچن پیپر میں نہیں آئے گا، لیکن پھر بھی ہم اس کو کر لیتے ہیں. امیجن یو آر دا پوئٹ. کہتے ہیں کہ آپ امیجن کریں، تصور کریں آپ ایک پوئٹ ہیں، شاعر ہیں، ریوزٹنگ دا سیم پلیس آفٹر مینی ایئرز. اور بہت سالوں کے بعد آپ پھر کسی پلیس کو دیکھ رہے ہیں. رائٹ اے شارٹ پیراگراف ڈسکرائبنگ یور فیلنگز. اور کہتے ہیں کہ ایک پیراگراف لکھیں جس میں اپنے احساسات کو بیان کرنا ہے. اینڈ دا سین ایز اٹ مائٹ اپیئر ناؤ. اور اس منظر کو جو کہ اب آپ کے سامنے کیسا ظاہر ہوتا ہے، یعنی کہ وہی سین جو آپ نے 4 سال پہلے دیکھا تھا، اب پھر اسی پلیس کو آپ نے دوبارہ
دیکھا ہے تو آپ کو کیا محسوس ہوا ہے. ٹھیک ہے. آئی وزٹڈ ولیج 4 years ago. اس کی جگہ آپ کوئی اپنا ایکسپیرینس بھی شیئر کر سکتے ہیں, لیکن آئی نو بچوں آپ کی جو ہے نا سیلف رائٹنگ اتنی امپروو نہیں ہوئی کہ آپ خود سے بالکل ٹھیک لکھ سکیں, جو کہ پیپر میں آپ کے نمبر نہ کٹیں, تو آپ نے ادھر سے 2-3 لائنیں کر لینی. ٹھیک ہے. آئی وزٹڈ ولیج 4 years ago. میں 4 سال پہلے گاؤں گیا تھا. آئی واز اسٹنڈ ٹو سی دا نیچرل بیوٹی دیئر. اسٹنڈ کا مطلب ہوتا ہے میں دنگ رہ گیا, ہکا بکا رہ گیا, نیچرل بیوٹی, قدرتی خوبصورتی کو دیکھ کر. ٹھیک ہے. وہاں قدرتی خوبصورتی کو دیکھ کر میں ہکا بکا رہ گیا. آئی سا گرین فیلڈز اینڈ بلوم فلاور دیئر. میں نے وہاں سرسبز کھیت دیکھے, سرسبز کھیت اور کھلے ہوئے پھول دیکھے. دیر واز بیوٹی آف نیچر ایوری ویئر. وہاں ہر طرف قدرتی خوبصورتی تھی. دیر واز اے کینال دیٹ فلوز بٹوین دا فیلڈس اینڈ دس ایڈز بیوٹی ٹو اٹ. اور وہاں ایک نہر تھی. کینل کا مطلب کیا ہوتا ہے جی؟ نہر. وہاں ایک نہر تھی جو کہ کھیتوں کے درمیان سے بہہ رہی تھی اور اس کی خوبصورتی میں مزید اضافہ کر رہی تھی. ٹھیک ہے. دس ایئر آئی اگین وزٹڈ دا سیم پلیس. ٹھیک ہے. اور اس سال میں دوبارہ اسی جگہ گیا. آئی ریمبر آل دا سین. اور مجھے وہ تمام مناظر یاد آئے. آئی ہیڈ سین 4 years ago, جو کہ میں نے 4 سال پہلے دیکھے تھے. اٹ سیم دیٹ دیر واز نتھنگ چینج. اور ایسے لگ رہا تھا کہ یہاں پر کوئی چیز نہیں بدلی ہے. ٹھیک ہے. تو انشاءاللہ نیکسٹ ہم کریں گے اس کی ایکسرسائز کو. ٹھیک ہے. آئی ہوپ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر آپ کو اچھی لگے تو پلیز کمنٹ کر کے مجھے بتانا ہے, اور ساتھ اگر آپ کو کسی ٹاپک پر ویڈیو چاہیے تو آپ مجھے کمنٹ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اور ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. ٹل دین اللہ حافظ.